حق کے لیے باہر نکلے ہیں, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ ہیں. تیز بارش کے بعد ایک قافلہ باہر نکل گیا ہے, یہ رسم الخط اس قافلے کی قیادت کر رہے ہیں. یہ مناظر ہے پنڈی کے, یہ ہے پنڈی, یہ ہے پنڈی کا جذبہ, یہ ہے پنڈی کا جذبہ. وہ عمران خان کے ساتھ ہیں, یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ اس کے پنڈی کے مناظر ہیں. تیز بارش ہے, یہ رسم الخط اس قافلے کی قیادت.